إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. وقال جل شأنه في مقام آخر: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، اللہ تعالی کی بڑائی کبریائی اور اس کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، میں نے آپ لوگوں کے آگے قرآن مجید کی دو مختلف آیتوں کی تلاوت کی ہے. ایک آیت سورہ نور کی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، دوسری سورۃ الاسراء سورہ بنی اسرائیل کی میں نے آیت آپ کو پڑھ سنائی. معزز حاضرین، دین اسلام دین رحمت ہے، دین اسلام ایک انسان کی، ایک مسلمان کی ہر طرح سے حفاظت کے لیے آیا ہوا ہے. یہ دین اسلام
انسان کی جان اور عزت کی حفاظت کرتا ہے، اس کے دین کی، اس کے مذہب کی حفاظت کرتا ہے، اس کی عقل، اس کی سمجھ بوجھ کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے، اس کے مال کی حفاظت کے جتن یہی اسلام کرتا ہے، اور اس کی نسل کی پاکی صفائی کی اسلام اپنی ذمہ داری لیتا ہے. یہ پانچ بنیادی ضروریات ہیں. انسان کی جان اور اس کی عزت، اس کا دین، اس کی عقل، اس کا مال اور اس کی نسل، یہ پانچ ضروریات خمسہ بنیادی ضروریات ہیں کہ اگر یہ محفوظ رہیں تو اس دنیا میں انسان کو پرسکون، امن و امان والی زندگی میسر ہوگی. اور اگر ان پانچ میں سے کسی ایک پر بھی حملہ ہو، کوئی ایک بھی ناکارا ہو جائے، تو ایمان اور امن و سکون کی زندگی کسی انسان کو اس دنیا میں میسر نہیں ہو سکتی. عزت و آبرو کی حفاظت یا انسان کے نسل کی حفاظت، اس سے متعلق بے شمار احکامات ہمیں قرآن مجید میں اور احادیث مطہرہ میں ملیں گے کہ کسی کی جان پہ حملہ نہ کیا جائے، کسی کی عزت و آبرو پہ حملہ نہ کیا جائے، کسی کی نسل میں کوئی ملاوٹ نہ کی جائے. اس سے متعلق قرآن مجید میں اور سنت مطہرہ میں کئی احکامات شریعت نے ہمیں دیے ہیں. عزت و آبرو کی حفاظت اور نسل کی حفاظت سے متعلق جو احکامات دیے ہیں، ان میں سے ایک حکم قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے ہی واضح انداز میں بیان کر دیا، وہ ہے زناکاریوں سے اپنے آپ کو بچانا، معاشرے کو زناکاریوں سے پاک رکھنا. یہ اسلام کے مقاصد میں سے ایک بڑا اہم ترین مقصد ہے. کسی کی عزت و آبرو پر حملہ تو درکنار، کسی عورت ہو یا کوئی لڑکی ہو، اس کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا تو درکنار، اگر کوئی اس پر الزام بھی لگا دے، اگر کوئی اشارتاً کنایتاً باتوں باتوں میں کوئی ایسی بات بھی کہہ جائے جو کسی کی عزت و آبرو پر حرف اٹھاتی ہو، انگلیوں کے اٹھنے کا موقع پیدا کراتی ہو، تو شریعت نے اس کے لیے بڑی سخت سزائیں رکھی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالی نے کہا، ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم، کہ جو پاک باز عورتوں کو یا پاک باز عورتوں پر جو الزام لگاتے ہیں، جو بھولی بھالی ہوا کرتی ہیں، مسلمان اور ایمان والی عورتیں ہیں، رب ذوالجلال نے کہا کہ لعنوا فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی ان پر لعنتیں ہیں، آخرت میں بھی ان پر لعنتیں ہیں، ولہم عذاب عظیم، اور بڑا ہی دردناک عذاب اللہ نے ان کے لیے ہی رکھا ہے. اور اس پر مزید یہ کہ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء فجلدوہم ثمانین جلدۃ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا اولئک هم الفاسقون، کہ اگر کوئی کسی عورت پر انگلی اٹھا دے، الزام لگا دے،
تو اسے چاہیے کہ وہ چار آنکھوں دیکھے گواہ لا کر کے اس کی اس برائی کو ثابت کرے. اور اگر یہ نہ کر پائے, چار میں سے ایک بھی پیچھے ہٹ جائے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو 80 کوڑے لگاؤ. فجردوہم ثمانین جلدہ, اور اس کے بعد کبھی اس کی گواہی قبول نہ کرو, اسے قابل اعتبار قابل اعتماد نہ سمجھو, یہ فاسق و فاجر ہے. اب صرف انگلی اٹھانے کی الزام لگانے کی یہ سزا ہے تو زنا بہت بڑی چیز ہے, زنا بہت بری بلا ہے. فحاشی اور اس قسم کی برائیوں کو پیدا کرنا, جنم دینا, پالنا, ہوا دینا, اس کو بڑھانا یا اس کا سبب بننا, یہ تمام چیزیں یاد رکھیں معاشرے کو برباد کر دینے والی ہوتی ہیں. معزز حاضرین, قرآن مجید میں جب اس زنا کا تذکرہ رب ذوالجلال نے کیا تو کہا کہ ولا تقربوا الزنا, کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. یہ احکام نہیں ہے کہ زنا مت کرو, فحاشی مت کرو, یہ الفاظ نہیں ہے, بلکہ کہا یہ کہ لا تقربوا الزنا, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, زنا کے قریب بھی نہ پھٹکو, کیونکہ زنا کی قربت انسان کو اس میں ملوث کر دیتی ہے, زنا کی قربت انسان کو اس پر آمادہ کراتی ہے, اس سے گناہ کروا لیتی ہے. اسی وجہ سے احکامات اور دیکھیں گے شریعت مطہرہ کے, تو ہر وہ عمل, ہر وہ حرکت جو کسی اجنبی مرد کو کسی عورت کے قریب کرنے کا سبب بنتے ہو, وہ تمام چیزیں حرام قرار دے دی گئیں. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم, کہ مردوں کو ایک جگہ حکم ملا کہ اپنی نظروں کو ہمیشہ نیچی رکھا کریں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. نظروں کے بعد فوری اللہ نے شرمگاہ کا تذکرہ کیا, کیونکہ نظریں برید الزنا ہیں, زنا تک لے جانے کا ایک ذریعہ ہیں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ, اور اللہ نے عورتوں سے کہا کہ اپنی نظروں کو ہمیشہ نیچی رکھا کرو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرو. صرف مردوں کو حکم نہیں ملا, عورتوں کو بھی اللہ نے وہی تاکید کی کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنی ہے, اپنی نگاہوں کی بھی حفاظت کرو. اور اسی طریقے سے قرآن مجید میں, احادیث مطہرہ میں عورتوں کو پردے کا پورا حکم دیا گیا. عورتوں کو ہر وہ عمل, ہر وہ حرکت جو مرد کو گمراہ کر سکتی ہو, بچنے بچانے کی سختی سے تاکید کی گئی. یہاں تک حکم ہے کہ وقرن فی بیوتکن, کہ گھروں سے باہر نہ نکلو, گھروں میں رہا کرو, گھروں سے باہر نہ نکلو, گھروں میں رہا کرو. اللہ نے اس بات کا حکم دیا کہ عورتوں کے لیے قرار اللہ نے گھروں میں رکھا ہے, اور اگر نکلنا ہی ہو, نکلنا ہی ہو تو پورے پردے کے ساتھ, بغیر خوشبو لگائے, بدن کے کسی حصے کو ظاہر کیے بغیر, بچتے بچاتے, بغیر محرم کے, ان تمام چیزوں کا خیال کرتے ہوئے وہ گھر سے نکل سکتی ہے. اور اس کے باوجود اگر گھر سے نکلنے پر فتنے کا ڈر ہو تب بھی اسے گھر سے نکلنے سے روک دیا گیا. اور اسی طریقے سے شریعت نے خلوتوں سے بھی منع کیا کہ کہیں خلوت نہ ہو, کوئی اجنبی مرد اور اجنبی عورت, چاہے مرد جس عمر کا ہو, چاہے عورت جس عمر کی ہو, وہ دونوں ایک دوسرے سے پرہیز کریں, چاہے وہ جتنا اللہ والا دکھائی دیتا ہو, چاہے وہ جتنی پردے دار خاتون ہو, کبھی خلوت نہیں ہونی چاہیے, کبھی خلوت نہیں ہونی چاہیے. نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی اجنبی کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں ہو تو یاد رکھے تیسرا شیطان ہوتا ہے, تیسرا شیطان ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے تاکید یہ حد تک بھی کی گئی کہ نبی کریم علیہ السلام کو ان رشتوں سے متعلق پوچھا گیا جو رشتے بالکل قریبی ہوا کرتے ہیں, جیسے کسی کے اپنے شوہر کا بھائی ہو,
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس کے تعلق سے آپ کو سوال کیا گیا تو کہا کہ الہم و الموت، یہ تو ہلاکت کا ذریعہ ہے، یہ تو بربادی ہے کہ کوئی عورت اپنے شوہر کے بھائی سے فری ہو جائے، شوہر کے بھائی سے پردے میں اونچ نیچ کر لے، احتیاط نہ کرے. اور وہیں پر اس حد تک سخت احکام آئے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی عورت خوشبو لگا کر کے گھر سے باہر نکلتی ہے اور اگر وہ خوشبو کسی غیر مرد کو پہنچ جائے، وہ خوشبو سونگ لے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے کہ وہ گھر واپس آ کر کے جنابت کا غسل کر لے، جیسے کوئی بیوی اپنے شوہر سے ہم بستری کے بعد غسل کرتی ہے، اس قسم کے غسل کی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی کہ واپس لوٹ کر آئے اور آ کر کے وہ جنابت کا غسل کر لے. اور یہ عزت و آبرو کی حفاظت، نسل کی حفاظت کے خاطر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حد تک تاکید کی کہ وہ مرد حضرات جو اپنی گھروں کی عورتوں کو غلط راستوں پر چلتے ہوئے دیکھے، بے پردگی کرتے ہوئے دیکھے، اجنبیوں کے ساتھ ملتے ملاتے ہوئے دیکھے، ان کے اندر بے حیائی بے شرمی دیکھے، یا ان کے اندر شریعت کے خلاف کوئی حرکت دیکھے اور اس پر خاموشی اختیار کرے، اس پر وہ انکار نہ کرے، دیکھی اندیکھی کرے، یا ان کی مدد کرے، یا اس پر خاموش بیٹھ جائیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو دیوسیت سے تعبیر کیا ہے، کہا کہ دیوسیت ہے. اور دیوس وہ ہوتا ہے جو کبھی جنت نہیں جائے گا، دیوس وہ ہوتا ہے جو اپنی گھروں کی برائیوں کو، اپنے گھروں کی عورتوں کو غلطیوں میں دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لے، وہ دیوس ہوتے ہیں، اور دیوس کبھی جنت میں نہیں جائے گا. اور اس حد تک تاکید ہے، مردوں کو یہاں تک منع کیا گیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مردوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر تمہارے سروں میں اگر کوئی لوہے کی سوئی چبھو دی جائے، لوہے کی میخ سروں میں اتار دی جائے، یہ برداشت کر لینا آسان ہے، اس کے مقابلے میں کہ آپ کا ہاتھ کسی اجنبی عورت کو لگ جائے. کسی اجنبی عورت کو ہاتھ لگنے سے بہتر ہے کہ اپنے سر میں اترتی ہوئی سوئی یا میخ کو کوئی مرد برداشت کر لے. تو معزز حاضرین، اتنی سختیاں، اتنی تاکید اور اتنے مزید احکام جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث میں بیان کیے، یہ عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے ہے، یہ نسل کی حفاظت کے لیے ہے. لیکن جب مسلمانوں نے اس کی لاز نہ رکھی، مسلمانوں نے اس کا خیال نہ کیا، مسلمانوں نے ان احکام کی پیروی نہ کی، تو بڑے افسوس کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث آج ہمارے گھروں میں، ہمارے اپنے معاشرے میں سچی نظر آتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ جس زمانے میں زنا عام ہو جائے گا، تم میں سے ہر کوئی زنا کا شکار ہو جائے گا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زنا کی کچھ شکلیں بتائیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا العینان تزنیان، کہ آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، وزناہما النظر، اور یہ زنا کیا ہے کہ کسی اجنبی عورت کو آپ دیکھ لیں، یہ آنکھوں کا زنا ہے. والاذنان تزنیان، کان زنا کرتے ہیں، وزناہما الاستماع، اور اس کا زنا کیا ہے کہ تم عورتوں کی آوازیں سنو، گانے سنو، غلط قسم کی باتیں سنو. واللسان یزنی وزناہ الکلام، اور انسان کی زبان بھی زنا کرتی ہے. اور زنا یہ ہے کہ اپنی زبان سے شہوت بھری باتیں کرو. ہاں کوئی اپنی بیوی سے بات کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، دوستوں سے بات کریں، لوگوں سے بات کریں، کسی عورت پر جملے کسیں، یہ زبان کا زنا ہے. والید تزنی، اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاتھ بھی زنا کرتا ہے، وہ زنا البطش، اور یہ زنا ہے کہ آپ کسی کو چھو لو، یہ بھی زنا ہے. والرجل تزنی، انسان کے پیر بھی زنا کرتے ہیں، وزناہ الخطا،
اور اس کا زنا کیا ہے کہ زنا کی طرف بڑھتے ہوئے قدم یہ پیروں کا زنا ہوا کرتا ہے. والقلب یہوا ویتمنا, اور اس کے ساتھ ساتھ دلوں میں خواہشات امڑتی ہیں, دل کروٹیں لیتا ہے, دلوں میں خواہشات پیدا ہوتی ہیں. والفرج یصدق ذلك ویکذبه, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا انجام ہوتا یہ ہے کہ یا تو شرمگاہ کے ذریعے زنا کر کے اس زنا کو ثابت کر دیتا ہے, یا شرمگاہ کی حفاظت کر کے اپنے آپ کو گناہ سے وہ بچا لیتا ہے. تو معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا کہ ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشہ, کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, چاہے وہ زنا آنکھوں کا زنا ہو, چاہے وہ ہاتھوں کا زنا ہو, چاہے وہ زبان کا زنا ہو, چاہے وہ پیر کا زنا ہو, چاہے وہ کانوں کا زنا ہو, ہر زنا سے انسان اپنے آپ کو بچائے رکھے, پرہیز کرے. لیکن باللہ اپنی مجلسیں, اپنی بیٹھکیں, اپنی زبانیں, اپنی نظریں اور اپنے اعمال سے آپ اپنا محاسبہ کریں کہ ہماری نگاہیں کہاں تک اپنی زنا سے محفوظ ہیں, ہماری سوچ کہاں تک زنا سے محفوظ ہے, ہمارے ہاتھ, ہمارے پیر, ہمارے کان کہاں تک زنا سے ہم نے بچائے رکھے ہیں. معزز حاضرین, نوجوانوں کی مجلسوں میں کیا باتیں ہوا کرتی ہیں, اور خصوصی طور پر وہ نوجوان جو چائے کے نام پر یا کسی اور نام پر سڑکوں پہ ٹہر جائے, جہاں پر نیوز پیپرز ہوں, گزرتی ہوئی لڑکیاں ہوں, ان کی زبانیں کہاں تک محفوظ ہیں, ان کے کان کہاں محفوظ ہیں, ان کی آنکھیں کہاں محفوظ ہیں, نہ ان کے ہاتھ محفوظ, نہ ان کے پیر محفوظ. بلکہ یہ کہہ دیا جائے تو بڑی بات نہ ہوگی کہ اکثر نوجوانوں کی شرمگاہیں محفوظ نہیں ہیں, اکثر نوجوانوں کی شرمگاہیں محفوظ نہیں رہی. معزز حاضرین, جس زنا سے بچنے کی تاکید اللہ اور اللہ کے رسول نے اس حد تک کی, اس زنا کو اتنا ہی آسان ہمارے معاشرے میں لے لیا گیا ہے. معزز حاضرین, جب ماحول ایسے بن جائے, جب ماحول ایسے بن جائے, شوہروں کے ایسے حالات ہوں, بیویوں کی یہ چال چلن ہو, تو کس شوہر کو بیوی سے سکون نصیب ہوگا؟ کون سی بیوی اپنے شوہر سے سکون پا کر کے گھر میں چین کی سانس لے گی؟ کون سا نوجوان اپنے آپ کی حفاظت کر پائے گا؟ یہی وجہ ہے کہ آج اس درندگی کے ماحول میں, حیوانیت کے ماحول میں چھوٹی بچیاں بھی محفوظ نہیں رہ جاتی, چھوٹی بچیاں بھی محفوظ نہیں رہی. وجہ کیا ہے؟ وجہ ہم خود ہیں کہ ہمارا وہ اسلام جتنے اتنی عظیم تعلیمات ہمیں دی, اتنے پیغامات ہمیں دیے, اتنے احکامات ہمیں دیے, ہم نے اس کی کوئی لاز نہ رکھی, ہم نے اس کو عملی طور پر اپنی زندگیوں میں زندہ نہ رکھا, جس کی وجہ سے یہ بیماریاں ہمارے معاشرے میں بلکہ ہمارے اپنے گھروں میں پنپنے لگی ہیں. معزز حاضرین, ہمارے اپنے گھروں کے حالات کو ہم دیکھ لیں, ہمارے اپنے گھروں کے حالات کو ہم دیکھ لیں. بے پردگی کا ایک عجیب سا ماحول ہے. جس رشتہ دار کو اللہ کے نبی نے موت سے تعبیر کیا, ہلاکت سے تعبیر کیا, اس رشتہ دار سے عورتوں کے تعلقات کیسے ہیں؟ معزز حاضرین, شیطان دلوں میں گناہ پیدا کراتا ہے, شیطان دلوں میں برے خیالات پیدا کراتا ہے, اور ہم میں کوئی ایسا فرشتہ نہیں ہے, ہم میں کوئی ایسا فرشتہ نہیں ہے کہ گھروں کی عورتوں کو دیکھ کر کے, بے پردگی کو دیکھ کر کے اس کے دل میں کوئی غلط قسم کا خیال پیدا نہ ہو, اس کے دل میں کوئی غلط قسم کی برائی نہ جنم لے. اور اتنا ہی کافی ہے کہ کوئی چیز بار بار دل میں, انسان کے دل دماغ پر اپنا اثر ڈالتی رہے, تو یاد رکھے ایک پانی کا قطرہ مسلسل کسی پتھر پہ پڑے تو پتھر پہ نشان کر دیتا ہے. بے پردگی گھروں میں عام ہو, بے پردگی گھروں میں عام ہو تو دلوں پر اپنا ضرور اثر رکھے گی. کم از کم نیت تو بدل جاتی ہے. آپ نے شرمگاہ کی حفاظت کر لی, آپ نے عزت و ناموس کی حفاظت کر لی, لیکن آپ کے خیالات صاف نہ رہے, آپ کے ارادے صاف نہ رہے, آپ نے شیطان کو پناہ دے دی, شیطان کو جگہ دے دی, جو موقع پالے تو بڑے اچھے انداز سے کسی کو بھی گمراہ کر دے سکتا ہے. معزز حاضرین, زنا کے عام ہونے کی مختلف وجوہات ہیں, مختلف اسباب ہیں, اور ان اسباب سے پہلے میں بیان کر دوں
کہ زنا کی جتنی سخت سزا اللہ نے رکھی ہے اتنی سخت سزا کسی اور کی اللہ نے نہیں رکھی. اگر کوئی کنوارا زنا کر لے جس نے کبھی شادی نہ کی ہو تو اللہ نے اسے ایک موقع ضرور رکھا ہے. 100 کوڑے لگائے جائیں ایک سال کے لیے, اسے ملک سے باہر نکال دیا جائے, سدھر کر کے لوٹ جائے گا, اللہ سے پوری امید ہے اگر اس کے دل میں تقویٰ ہے. اور وہی شادی شدہ مرد ہو یا عورت ہو, شادی شدہ مرد ہو یا عورت ہو, اللہ نے اس کے لیے جو سزا رکھی, جو رؤوف الرحیم ہے, جو رحمان ہے, اپنے بندوں کو سب سے بڑھ کر کے چاہتا ہے, ماؤں سے زیادہ ممتا رکھنے والا ہے, وہ رب ذوالجلال کا حکم ہے کہ ایسے مردوں کو, ایسی عورتوں کو پتھروں سے مار مار کر کے رجم کر دیا جائے, ختم کر دیا جائے, جب تک جان نہ نکلے ان پر پتھر برسائے جائیں. اتنی سخت سزا اللہ نے جو رکھی کیونکہ گناہ اتنا سخت ہے, برائی اتنی بڑی ہے جو معاشرے کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے, معاشرے کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے, معاشرے میں دم نہیں رہ جاتا, ایمان نہیں رہ جاتا. تو معزز حاضرین, اتنی سخت سزا, اور اس پر مزید حکم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, اگر اللہ اور آخرت پر ایمان ہے تو ایسی سزاؤں کو نافذ کرتے ہوئے کبھی تم کو ان پر رحم نہیں آنا چاہیے, کبھی تم کو ان پر رحم نہیں آنا چاہیے. اور مزید کہا وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ, ایسے نہیں کہ کسی کمرے میں مار دیا, لوگوں کے درمیان لا کر کے کھلے میدان میں لوگوں کو کھڑا کر کے ان کو دکھا کر کے ان لوگوں کو رجم کیا جائے, ان لوگوں پر کوڑے لگائے جائیں. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کیونکہ زنا ناسور ہے, زنا ناسور ہے, زنا سب سے بدترین برائی ہے جو اگر کسی معاشرے میں پیدا ہو جائے تو معاشرہ کبھی صالح نہیں رہ جاتا, معاشرے میں ہر قسم کی برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اسی لیے اللہ نے کہا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا, کہ کبھی زنا کے قریب بھی نہ جاؤ کیونکہ زنا فحاشی ہے اور بدترین راستہ ہے, بدترین راستہ ہے. اور مفسرین لکھتے ہیں کہ وَسَاءَ سَبِيلًا جو اللہ تعالیٰ نے کہا, یہ زنا ایسا ہے کہ ایک مرتبہ کسی کو زنا کی عادت پڑ جائے تو جلدی جاتی نہیں عادت اس سے, سوائے اللہ والوں کے جو سچی توبہ کر لیں وہ بچ جاتے ہیں, ورنہ جو ایک مرتبہ زنا کے راستے پہ پڑ جائے تو وہ ہمیشہ تلاش میں رہتا ہے کہ کوئی اور موقع مل جائے, کوئی اور لڑکی مل جائے, کوئی اور چانس مل جائے. وسع سبیلا, کہا کہ یہ راستہ ہے جس پر وہ چل پڑا ہے, جس پہ وہ آگے بڑھتا ہی رہے گا. اور اس کی مثال علماء کرام نے یوں دی کہ جیسے کسی کے پاس کوئی کانچ ہو, کوئی گلاس ہو, اور ایک مرتبہ گلاس پہ کریک آ جائے, گلاس پہ اگر دراڑ کوئی پڑ جائے, ٹوٹ جائے, تو کبھی دوبارہ جڑتا نہیں ہے, وہ کریک اس پہ ختم نہیں ہوتا. بالکل کسی انسان کی زندگی میں زنا آ جائے تو اس کے ساتھ وہ چلتے رہتا ہے. اور ہر کوئی اپنا اپنا محاسبہ کر کے پوچھ لے, جس کو اپنی آنکھوں کے زنا کی عادت پڑ جائے بڑی مشکل سے وہ جا کر کے چھوٹتی ہے, کسی کو اگر ہاتھ کے زنا کی عادت پڑ جائے تو وہ اسی میں مشغول رہ جاتا ہے, کسی کو کانوں کی زنا کی عادت پڑ جائے جب تک کہ غلط قسم کے گانے نہ سن لے اسے سکون نصیب نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ ہمارے نوجوان چھپ کر کے اپنے موبائلز میں جب تک گندی تصویریں نہ دیکھ لیں انہیں چین نصیب نہیں ہوتا, انہیں سکون نہیں ملتا ہے. یہ ایک راستہ ہے جس پر وہ چل پڑے ہیں, جب تک کہ توبہ کر کے سچے دل سے واپس لوٹ نہ آئے. یاد رکھیں اللہ تعالیٰ جب تک انسان خود سدھرنا نہیں چاہتا اللہ سدھارتا نہیں ہے. معزز حاضرین, زنا کے جتنے راستے ہیں ان تمام سے اپنے معاشرے کو, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں, کیونکہ زنا ایک ایسا ناسور, ایک ایسی بیماری ہے جو لگ جائے تو انسان کو ہلاکت و بربادی کی طرف لے کر کے چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زنا اور زناکاریوں سے, زنا تک پہنچانے والے تمام راستوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, ما بعد. معزز حاضرین, وہ اسباب جو عام طور پر ہمارے درمیان رائج ہیں جن سے بلا واسطہ ہو یا بالواسطہ
زناکاریوں کو فحاشیوں کو راہ ملتی ہے، راستہ ملتا ہے، بڑھاوا ملتا ہے، یہ کئی ہیں۔ ان میں سے کچھ چیزوں کا میں تذکرہ کر دوں برائے نام تاکہ آپ ان سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکیں، اپنے گھروں کو بچا سکیں۔ اس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ مردوں اور عورتوں کا اختلاط، انٹر منگلنگ، کہ جس میں مرد عورت ملے ہوں، چاہے وہ چچیرا بھائی چچیری بہن ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ کوئی لڑکی اور اس کا دیور ہی کیوں نہ ہو، چاہے جس قسم کے ایسے رشتے کہ جو رشتے میاں بیوی کے کسی بھی وقت بن سکتے ہوں، تو ایسے اختلاط سے بندہ پرہیز کرے۔ یاد رکھیں شیطان تیسرا ہوتا ہے جو کسی نہ کسی طریقے سے اس کو چاہتا ہے کہ دونوں میں گناہ کی فکر کو پیدا کرے، گناہ کو پیدا کرائے۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جب کوئی عورت اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان دوسروں کے لیے موقع دیتا ہے کہ اسے جھانکیں، شیطان اس کو مزین کر کے خوبصورت کر کے دکھاتا ہے دوسروں کی نظروں میں۔ تو اختلاط سے پرہیز کریں، اختلاط سے بچیں۔ اور اسی طریقے سے الخلوت بالاجنبیات، کہ اجنبی عورتوں سے خلوت سے پرہیز کریں۔ اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ لا تلجوا علی المغیبات، کہ کوئی آدمی چاہے کتنا قریبی کیوں نہ ہو کسی ایسی عورت کے پاس نہ جائے جس کا شوہر اس کے ساتھ موجود نہ ہو، جس کا شوہر موجود نہ ہو، کہیں کام کے لیے گیا ہو، ضرورت کے لیے گیا ہو، گاؤں سے غائب ہو، ملک سے باہر ہو، ان کے پاس جانے سے نبی کریم علیہ السلام نے منع کیا، کہا کہ ایسوں کے پاس نہ جاؤ۔ کبھی اجنبیت میں خلوت نہیں ہونی چاہیے، اجنبی مرد عورت میں خلوت ایک سبب ہے غلط قسم کے کاموں کے بڑھنے کی۔ اور اسی طریقے سے اطلاق البصر، کہ اپنی آنکھوں کو آزاد چھوڑ دو، اپنی آنکھوں کو آزاد چھوڑ دو کہ جس میں چاہے پڑے، جیسے چاہے پڑے، چاہے مرد ہو کہ عورت۔ جس طریقے سے مردوں کو منع کیا گیا عورتوں کو نہ دیکھیں، ویسی عورتوں کو بھی منع ہے کہ مردوں کو نہ دیکھیں۔ مردوں کو شہوت کی نظر سے اگر دیکھتی ہیں تو گنہگار ہوں گی، اللہ کے ہاں قابل گرفت ہوں گی۔ وہ اپنے شوہر کو دیکھ سکتی ہے شوہر کی نظر سے، باپ کو باپ کی نظر سے دیکھے، لیکن کسی اجنبی کو بلا ضرورت کبھی نہ دیکھے۔ اور اگر دیکھنے میں شہوت شامل ہو جائے تو یہ ایک قسم کا زنا ہے جو پھیلتا جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے بے پردگی، اس کے تعلق سے میں مزید کہہ دوں کہ ہمارے اپنے معاشرے میں، ہمارے اپنے گھروں میں چھوٹی بچیوں کو جو کپڑے پہنائے جاتے ہیں بچیوں کے نام پر، کہ ابھی بالغ نہیں ہوئی ہیں، ابھی چھوٹی ہیں، ایسے کپڑے کہ جس کپڑے سے ان کے بدن ظاہر ہوں، اور اگر لڑکی خوبصورت ہو، گوری چٹی ہو، تو دوسروں کو اپنی طرف مرغوب کرنے والی بنے گی، چاہے چھوٹی بچی کیوں نہ ہو۔ واقعات ہمارے سامنے ہیں، دشمن ہمارے پیچھے پڑا ہے، شیطان پیچھے لگا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عورتوں کی عزتوں سے کھیلا جائے، عورتوں کی عزتوں کو تار تار کیا جائے۔ کتنے ایسے واقعات ہیں کہ جس میں نابالغ بچیوں کو زبردستی ریپ کیا گیا، ان کے ساتھ بدفعلی کی گئی، ان کے ساتھ فحاشیاں کی گئی۔ اب کون چاہتا ہے کہ اس کی اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ ہو؟ اس نے کپڑے پہنا رکھے ہیں ایسے، 3 سال 4 سال کی بچیوں کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے۔ ماحول میں ایک درندگی پیدا ہو گئی، حیوانیت پیدا ہو گئی ہے، اور اس کو ہم ہوا دیں آزادی کے نام پر، یا اس نام پر کہ بچی ہے بھی چھوٹی ہے۔ معزز حاضرین، من شب علی شیء انشاب علیہ، عربی کا ایک جملہ ہے کہ جو کام کر کے عادی ہو جاتا ہے، بڑا ہو جائے تو وہی کرتا ہے۔ آپ نے اپنی بچی کو اسی قسم کے کپڑے پہنانے کی عادت ڈال دی، بڑی ہوگی تو وہی پہنے گی، وہی محبت اس کے دل میں بیٹھ جائے گی۔ تو بے پردگی ایک بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے یہ زنا فحاشیاں عام ہوتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے غلط قسم کی تصویریں، فلمیں، یا انٹرنیٹ کا دھڑلے سے استعمال، کھل کر کے استعمال، یہ انسان کو برباد کر دے رہا ہے، یہ نوجوان نسل کو برباد کر رہا ہے۔ انٹرنیٹ کا غلط استعمال بہت زیادہ عام ہونے لگا ہے، تو اس سے بھی پرہیز کرنے کی ضرورت ہے، اس سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سبب ہے، ایک بہت بڑا مین ہے جس کے ذریعے زنا پھیلایا جا رہا ہے، زنا عام کیا جا رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے گانے، میوزک دلوں میں نفاق پیدا کرا دیتی ہے، اور گانے کے بول گندے ہوں، اور آج کل تو گندے کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے۔
आजकल गानों में गंदगी के अलावा कुछ होता ही नहीं है, तो गानों से म्यूजिकों से अपने आप को, अपने बच्चों को, अपनी औरतों को बचाए रखें। औरतें अगर सुने शोहरों से उनकी ख्वाहिशात पूरी ना हो तो हराम रास्ते पे पड़ेंगी, गलत रास्ते पे औरतें पड़ेंगी, अगरचे शादीशुदा क्यों ना हो। और इसी तरीके से एक और चीज है कि शादी में ताखीर करना, लड़का नौजवान हो चुका है, लड़की की जरूरत महसूस होने लगी है, शादी के काबिल हो चुका है, उसके पढ़ाई के नाम पर, उसके जॉब के नाम पर, या उसके भाई बहनों के मौजूदगी के नाम पर, या किसी और नाम पर, किसी और नाम पर आप बहाने हजार ले लें, शादी में ताखीर करना, शादी में बहुत ज्यादा मुअख्खर कर देना, पीछे हटा देना, डिले करना, ये एक बहुत बड़ा सबब है गुनाहों के फैलने का, गुनाहों के पनपने का, गुनाहों के पनपने का बहुत बड़ा सबब है कि शादी में ताखीर की जाए। लड़की बालिग हो चुकी है, लड़की जवान हो चुकी है, दहेज का इतना ज्यादा माहौल बना हुआ है कि बाप को ताकत नहीं है कि वो दहेज दे सके, शादी में ताखीर हो जाती है, गुनाह पलने लगते हैं, घरों में गुनाह पलते हैं, घरों में गुनाह पलते हैं, पड़ोसियों से ताल्लुकात बनते हैं, मिलने जुलने वालों के साथ ताल्लुकात बनने लगते हैं। ये तमाम सबब इसका ये है, इन तमाम बुराइयों का सबब यह है कि हमने ताखीर की है शादी में, ताखीर की है हमने शादी में। और मैं आखिर बात एक और कह दूं, बड़े मुख्तसर अंदाज में इशारात के साथ मैं कहूंगा अपने अपने घरों की औरतों के लिए और शादीशुदा मर्दों के लिए कि अल्लाह ताला इंसान को बेहतर समझता है, इंसान को मर्द औरत को बेहतर जानता है। अल्लाह ने एक से ज्यादा शादियों की इजाजत दी है क्योंकि अल्लाह मर्द को जानता है, मर्द का उसे पता है। और अल्लाह ताला ने जब यहां पर मर्द को इजाजत दी कि एक से ज्यादा शादी करे, तो वहीं पर अल्लाह ताला ने औरतों के ताल्लुक से कहा कि अगर उसका मर्द उसे चाहे तो उसे चाहिए कि अपने आप को कभी न रोके, वो अपने आप को उसके लिए पेश कर दे, और अगर वो पीछे हटे उसकी जरूरत पर, वो चाहता है ये पीछे हट जाती है, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर वो नाराज हो जाए तो फरिश्तों की लानतें शुरू हो जाती हैं, फरिश्तों की लानतें शुरू हो जाती हैं। और इस चीज के न होने की वजह से, शौहरों के अपनी हाजतों के पूरे न होने की वजह से, उसके उनकी इस भूख के न मिटने की वजह से माशरे बुराइयां पनपने लगी हैं, बीवियों वाले गलत ताल्लुकात कायम करने लगे हैं, बीवियों वाले गुनाह के रास्ते पर चलने लगे हैं, जहां पर वो खुद गुनहगार हैं, जहां पर वो खुद सबसे पहला सबब हैं, तो वहीं पर उनकी अपनी बीवियां सबब हैं, वो खुद साथ न दे सकें, वो खुद जिस्मानी तौर पर कमजोर हो या माजूर हो या उनके अंदर कोई कमी हो, तो अल्लाह और उनके दरमियान है, अल्लाह ने दूसरी तीसरी के रास्ते रखे हैं, हलाल रास्ते रखे हैं, जायज रास्ते रखे हैं, उसके बजाय बंदा किसी हरामकारी में पड़ जाए, जाकर के हराम तरीके से अपने ताल्लुकात कायम करे, जहां पर वो गुनहगार है, जहां पर वो गुनहगार है, अगर बीवी का इसमें दखल है तो याद रखे वो भी इसमें हिस्सेदार हो सकती है, वो भी इसमें गुनहगार हो सकती है। तो माजगज मैं अपनी तमाम बहनों से और अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा कि अपनी अपनी इज्जतों की हिफाजत करें, अपनी इज्जतों की हिफाजत करें, अपने शौहरों की हिफाजत करें, अपनी बीवियों की हिफाजत करें, और अपने आप को जहां तक हो सके शरीयतों का पाबंद बनाए रखें। और याद रखें इंसान की जिन चीजों की अल्लाह ने हिफाजत ली है उसमें से उसकी इज्जत और आबरू की हिफाजत है। अल्लाह ताला ने इज्जत और आबरू की हिफाजत के मुख्तलिफ अहकाम दे दिए हैं, उस एतबार से हर कोई अपनी अपनी हिफाजत की जिम्मेदारी ले, वरना शादीशुदा के लिए जो सजाएं अल्लाह ने रखी हैं वह भी मैंने आपके सामने बताई, बड़ी दर्दनाक सजा है, बड़ी दर्दनाक सजा है कि अगर कोई मर्द अपनी बीवी के रखते हुए किसी और से ताल्लुक कायम कर ले तो हुक्म यह है कि उसको संगसार किया जाएगा, उसकी जान के निकलने तक पत्थरों से मार मार के उसे कत्ल किया जाएगा, और अगर किसी औरत से काम यह हो जाए तो उसी तरीके से उसके साथ मामला होगा जो मर्द के साथ होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुआशरे को इस किस्म की बुराइयों से महफूज रखे। और मौसा हाजरीन, शरीयत पे सजाएं बड़ी सख्त हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम के जमाने में एक यहूदी ने एक मुसलमान औरत को दो पत्थरों के दरमियान उसके सर को कुचल के मार दिया, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जब कातिल का पता चला, आपने उसके साथ वही करने का हुक्म दिया जो उसने उस लड़की के साथ किया था। ऐसे ही कुछ लोगों ने, उखल और उरेना के लोगों ने कुछ चरवाहों को पकड़ लिया
ان کی آنکھوں میں سلاخیں گھسیر دیں، ان کے ہاتھ پیر کاٹ دیے۔ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ لوگ ملے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس نے جو کیا اس کے ساتھ وہ معاملہ کرتے ہوئے ان کی آنکھوں میں گرم سلاخیں گھسیر دیں، ان کے ہاتھ اور پیر کاٹ کر کے زمین پر پھینک دیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ پانی کے لیے تڑپ تڑپ کے ان کو مرتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے۔ جو جیسا کرے ویسا بھرے گا، وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، جو جیسا کرے ویسا بھرے گا۔ تو آج جو گناہ پنپنے لگے ہیں، اسلامی حکومت، اسلامی اس بات کا حکم دیتا ہے کہ جو جس کے ساتھ جو معاملہ کرے اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ ہونا چاہیے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ اگر پوری قوم کے لوگ مل کر کے ایک کو قتل کریں گے تو میں اس ایک کے بدلے میں پوری قوم کے لوگوں کو قتل کر دوں گا، کیونکہ قتل اتنی بڑی بری بلا ہے۔ ساتھ اس کے اگر زنا مل جائے، ریپ مل جائے کہ آپ کسی کا ریپ کرے، کوئی کسی کا ریپ کرے اور اسے قتل کرے، اس پر ظلم کرے، اس کی عزت سے کھیلے، اس کے ماں باپ کی عزت سے کھیلے اور اسے قتل کرے، یقیناً سب سے دنیا کی بدترین سزا ان کے لیے ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم نوجوانوں، اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، شریعت کا پابند بنا کر کے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہم مردوں کو توفیق دے کہ اپنی عورتوں کو پردے میں اور عزت و حشمت میں رکھ سکیں، اور اللہ تعالی ہم ہمارے گھروں کی عورتوں کو، ہم مسلمان عورتوں کو اس بات کی توفیق دے کہ ہر قسم کی برائیوں سے، ہر قسم کی فحاشیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں۔ اللہ تعالی ایک ہمیں صالح معاشرہ بننے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.